अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो आज का जो टॉपिक है अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है, उसके ऊपर है। तो जब भी दुनिया में कोई मुसलमान अपने दिल की आवाज़ उठाता है और कहता है कि आई लव मोहम्मद, तो पूरा आलम सुनता है। लेकिन जब वही प्यार किसी को चुभ जाए तो सवाल खड़े होते हैं, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत जताना भी जुर्म है क्या? इस पर केस बनता है, और अगर बन सकता है तो आखिर हमारी अभिव्यक्ति की आज़ादी कहाँ गई? आज हम कानपुर के उस ताजा मामले की गहराई में उतरेंगे जिसने पूरे भारत में हलचल मचा दी है। तो आई लव मोहम्मद का ट्रेंड कैसे शुरू हुआ, इसके बारे में आज हम बात करते हैं। कुछ अभी थोड़े टाइम पहले सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड शुरू हुआ है, आई लव मोहम्मद। युवा मुस्लिम खास तौर पर इंस्टाग्राम और ट्विटर पर ये लिखकर स्टेटस डालने लगे। किसी ने डीपी पर लिखा, किसी ने हाथ पर टैटू बनाया, तो किसी ने गाड़ियों पर ये लाइन चिपका दी। ये ट्रेंड इतना वायरल हुआ कि लाखों लोगों ने सिर्फ एक ही मैसेज से अपनी पहचान जताई, हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। लेकिन जैसे ही ये ट्रेंड वायरल हुआ, उसी समय कुछ जगहों पर इसका विरोध भी शुरू हो गया। कुछ समूह का कहना था कि इस तरह की एक्टिविटीज को कम्युनिकल टेंशन बढ़ सकता है। तो कानपुर की ये घटना, बाराफात के मौके पर कानपुर उत्तर प्रदेश के रावतपुर सैयदनगर इलाके में एक बोर्ड लगाया गया। बोर्ड पर साफ लिखा था, आई लव मोहम्मद। ये बोर्ड सार्वजनिक जगह पर लगाया गया था। कई लोग इसे देखकर खुश हुए, कुछ ने तस्वीरें खींची और वीडियो बनाए, लेकिन कुछ लोगों ने तो इसे आपत्तिजनक बताते हुए पुलिस में शिकायत कर दी। शिकायत के आधार क्या था? पहला, ये बोर्ड बिना सरकारी अनुमति लगाया गया है, और दूसरा आरोप था कि इससे धार्मिक भावनाएं भड़क सकती है। यानी जो बोर्ड कुछ के लिए ईमान और मोहब्बत की निशानी थी, वही दूसरों के लिए कानून तोड़ने और तनाव बढ़ाने का कारण बन गया। तो कानपुर की पुलिस ने इस पर कार्रवाई करते हुए एक एफआईआर दर्ज की। तो पुलिस अधिकारी का भी बयान था कि हमने इस घटना की जांच की है, बोर्ड लगाने वालों पर आईपीसी की धाराएं लगाई गई है। ये बिना अनुमति के सार्वजनिक स्थान पर लगाया गया था। इससे समाज में तनाव फैलने का खतरा था। जांच पूरी तरह निष्पक्ष होगी। तो पुलिस ने साफ कहा कि मामला धर्म विशेष पर नहीं, बल्कि कानून और प्रशासनिक अनुमति पर है। लेकिन सोशल मीडिया पर ये खबर जैसे ही फैली, तो लोगों का बदलाव ही बदल गया। लोगों ने कहना शुरू कर दिया, तो क्या अब आई लव मोहम्मद लिखना भी गुनाह है क्या? तो हकीकत ये वैसे ये भी कि आई लव मोहम्मद लिखना भी क्या गुनाह हो गया है क्या? तो सोशल मीडिया पर एक तूफान आ चुका है। ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर ये खबर छा गई है। लाखों लोगों ने हैशटैग चलाए आई लव मोहम्मद के। ओवैसी जैसा नेताओं ने भी बयान दिए। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत जताना जुर्म नहीं है। तो कई मुस्लिम यूट्यूबर्स और इन्फ्लुएंसर ने वीडियो डाली जिसमें कहा गया कि अगर हमारे दिल की मोहब्बत लिखना गुनाह है तो फिर संविधान की गारंटी कहाँ गई? लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि धार्मिक प्रेम अपनी जगह है, लेकिन पब्लिक प्रॉपर्टी पर बिना अनुमति बोर्ड्स लगाना नियमों के खिलाफ है। तो लेकिन सवाल ये है, क्या सिर्फ आई लव मोहम्मद लिखना इन धाराओं में आता है क्या? जवाब साफ साफ है कि नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ, अगर ये बोर्ड बिना अनुमति लगाया गया तो नगर निगम की अनुमति या पुलिस की अनुमति का मामला बनता है। ये कोई है ना प्रशासनिक गलती है, धार्मिक अपराध नहीं है ये। तो कानपुर में इस घटना के बाद दो तरह की प्रतिक्रिया देखने को मिली है। नाराजगी की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत जताना भी जुर्म बन गया। और मस्जिदों में चर्चा, इमामों ने बयान दिया, हमारी मोहब्बत किसी कानून से नहीं रुक सकती। और जो अन्य समूह के लोग थे, उन्होंने कहा कि पब्लिक प्रॉपर्टी पर बोर्ड्स लगाना नियमों के खिलाफ है। साथ ही ये डर भी जताया कि कहीं ये मुद्दा कम्युनल ना बन जाए। तो सोचिए, ये वही देश है जहां लोग आई लव इंडिया, आई लव बॉलीवुड स्टार, आई लव माई गर्लफ्रेंड लिखते हैं। लेकिन अगर कोई लिख दे आई लव मोहम्मद तो एफआईआर दर्ज हो जाती है। भाई, क्या ये इंसाफ है? क्या ये मोहब्बत पर पहरा नहीं? मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हर मुसलमान के दिल में धड़कन की तरह बसी है।
جب انسان اپنی ماں سے، اپنے پتا سے، اپنے وطن سے، اپنے بچوں سے محبت جتاتا ہے تو کسی کو اعتراض نہیں ہوتا، لیکن وہی انسان جب اپنے نبی پاک سے محبت جتاتا ہے تو اچانک یہ مدعا قانوناً اور عدالت تک کیسے پہنچ جاتا ہے؟ یہ سوال ہر گلی، ہر محلے، ہر گھر میں گونج رہا ہے۔ تو کانپور کی گلیوں کا منظر تو یہ ہے کہ راوت پور کی گلیوں میں اس دن کا منظر الگ ہی تھا۔ 12ویں شریف کی رونق، سجے ہوئے گھر، جھلملاتی روشنی، اور اسی بیچ ایک دیوار پر ٹکا ہوا وہ بورڈ جس پر لکھا تھا کہ آئی لو محمد۔ تو کئی بزرگوں نے اسے دیکھ کر دعا دی، بچوں نے تصویریں کھینچی، عورتوں نے کہا کتنا پیارا جملہ لکھا ہوا، یہی تو ہمارے دلوں کی آواز ہے۔ لیکن جیسے ہی تصویریں کچھ لوگوں تک پہنچی، شکایتوں کا سلسلہ ہی شروع ہو گیا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ بورڈ ساروجنک جگہ ہے پر بنا انومتی کے لگایا گیا ہے، اور اسی شکایت کے بعد تھانے میں رپورٹ درج کروا دی گئی۔ پولیس نے جانچ کی اور معاملہ درج ہو گیا۔ دھارا کا نام چاہے جو ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کا جملہ اچانک عدالت اور پولیس کی فائلوں میں قید ہو گیا۔ تو پولیس والوں کا بھی بیان تھا۔ پترکاروں نے پوچھا کیا نبی سے محبت جتانا جرم ہے؟ تو پولیس ادھیکاری نے جواب دیا، ہم نے کسی کی محبت پر کیس نہیں لکھا، بورڈ بنا انومتی لگایا گیا تھا۔ اگر کسی بھی دھارمک یا ساماجک آیوجن میں ساروجنک استھل کا اپیوگ کرنا ہو تو پرشاسن کی اجازت ضروری ہے۔ یہاں نیموں کا الگھن ہوا ہے، اس لیے کارروائی شروع ہوئی ہے۔ لیکن سوال اب وہی کا وہی رہا ہے ابھی تک، کیا سچ میں یہ صرف نیموں کا معاملہ ہے یا دل کی آواز دبانے کی کوشش کی گئی ہے؟ تو مسلم سماج کا درد، مسجدوں میں چرچا ہونے لگی ہے۔ اماموں نے خطبوں میں کہا ہمارے نبی سے محبت جتانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اگر یہی جرم ہے تو ہم ہر سانس کے ساتھ یہ جرم ہر وقت کرتے رہیں گے۔ تو نوجوانوں نے کہا ہمارے دل کو کون روک سکتا ہے، محبت کو کون قید کر سکتا ہے؟ وہ کچھ جو انیہ ورگ کے لوگ تھے نا، ان لوگوں کی رائے تھی کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ نیم سب کے لیے برابر ہے، اگر کسی نے بغیر اجازت دیوار یا سڑک پر کوئی بورڈ لگایا ہے تو اس پر کارروائی ہونی ہی چاہیے۔ کچھ نے یہ بھی کہا ہے کہ اس طرح کے جملے کو وواد بنانا دراصل راجنیتک کھیل ہے۔ تو سینکڑوں ہزاروں لوگوں نے اپنے موبائل کی دیواروں پر وہی جملہ لکھ ڈالا ہے، آئی لو محمد۔ لاکھوں پوسٹ بنے، ہزاروں ویڈیو آئے اور یہ جملہ دیش کی سیمائیں پار کر پوری دنیا تک پہنچ گیا ہے۔ تو ہمارے نوجوان کہہ رہے ہیں اگر بورڈ ہٹایا بھی گیا تو کیا ہمارے دلوں سے محبت مٹا دی جائے گی؟ اور کچھ نیتاؤں کا تو کہنا ہے کہ نبی سے محبت جتانا کوئی اپرادھ نہیں ہو سکتا ہے، پرشاسن کو اس طرح کے معاملوں میں سنویدنشیل ہونا چاہیے۔ وہی کچھ انیہ نیتا ہیں، قانون سے اوپر کوئی نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے کہ قانون سے اوپر کوئی نہیں ہے، نیم سب پر لاگو ہوتے ہیں، اگر انومتی کے لیے بنا بورڈ لگایا گیا تو پرشاسن کی کارروائی صحیح ہے۔ تو ٹی وی چینلوں پر یہ خبر دھوم مچانے لگی ہے۔ کئی بحث میں مسلمان پینلسٹ کہہ رہے تھے کہ یہ ہماری محبت ہے، یہ جرم نہیں ہے۔ دوسری اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ اگر یہی محبت ہے تو اجازت لے کر جتائیے، ساروجنک جگہ کسی کی جاگیر نہیں ہے۔ تو وکیلوں نے کہا اگر کسی نے جان بوجھ کر کسی سمودائے کو بھڑکایا ہو تو قانوناً کارروائی کی جائے گی، لیکن محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے میں محبت کرتا ہوں ایک ایسا جملہ ہے جو کسی کو بھڑکانے کے لیے نہیں کہا جا سکتا، یہ تو دل کی گہرائی سے اٹھی محبت ہے۔ ہاں اگر انومتی کا النگھن ہوا تو یہ پرشاسنک معاملہ ہے، دھارمک اپرادھ تو بالکل بھی نہیں ہے۔ تو کیا اس ملک میں اب محبت جتانے کے لیے بھی اجازت پتر چاہیے ہوگا ہم لوگوں کو؟ کیا اب ہمیں اپنے نبی پاک کا نام لینے سے پہلے بھی سرکار سے لکھت منظوری لینی ہوگی؟ کیا اب ہماری محبت پر بھی تالے لگیں گے کیا؟ تو اتہاس گواہ ہے یہ پہلا موقع نہیں ہے جب نبی پاک سے محبت جتانے والوں پر سوال اٹھے ہیں۔ کبھی جلوس روکے گئے، کبھی نعروں پر روک لگی، کبھی کتابوں پر پابندی لگی، لیکن ہر بار محبت کی آواز اور بلند ہوئی، کیونکہ محبت کو کوئی طاقت، کوئی حکومت، کوئی عدالت، کوئی جیل کبھی بھی روک نہیں سکتی۔ تو کانپور کی گلیوں میں لوگ غصے میں تھے لیکن ساتھ ہی صبر سے کام لے رہے تھے۔ بزرگ کہتے ہیں کہ بیٹا نبی سے محبت دکھانے کے لیے بورڈ کی ضرورت نہیں ہے، ہماری ہر سانس، ہماری ہر دھڑکن، ہماری ہر نماز، ہمارا ہر سجدہ یہی پکارتا ہے کہ آئی لو محمد، میں محبت کرتا ہوں محمد سے۔ تو یہ معاملہ عدالت میں چلے گا، پولیس کاغذوں میں لکھے گی، وکیل دلیل دیں گے اور میڈیا بحث کرے گی، لیکن محبت عدالت سے نہیں پوچھی جاتی، محبت تو دل سے ہوتی ہے، اور یہ دل ہر روز ہر گھڑی یہی کہتا رہے گا کہ آئی لو محمد۔ تو بھائیو اور بہنوں، اگر آپ کے دل میں بھی نبی پاک کی محبت ہے تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے تاکہ ہماری یہ آواز ہر گھر تک پہنچ سکے۔ جس طرح
ہم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اسی طرح اس چینل سے بھی اپنا ناطہ جوڑ لیجئے، سبسکرائب کریے اور ہمارے کارواں کا حصہ بنیے۔ تو آپ کا ایک سبسکرائب ہمارے دل کی آواز کو لاکھوں تک پہنچائے گا، محبت کی آواز دبے نہیں گونجے، اس لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ جو لوگ دل سے کہیں گے کہ میں محمد سے محبت کرتا ہوں تو وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے اپنی محبت